گزارشی تھی کہ پرمدگار تعالیٰ نے مسعود کے اصحاب میں ایک ایسی جماعت کا تذکرہ کیا ہے جو اپنے وعدے کو سچ کر دکھانے والے تھے، جنہوں نے اپنے پرمدگار سے یہ وعدہ کیا تھا، یہ عہد کیا تھا کہ وہ اپنے خون کے آخری قطرے تک راہ تباہ میں جہاد کریں گے اور کبھی لگانے جلد سے بہار انتظار نہیں کریں گے۔ قرآن کہتا ہے کہ کچھ ایسے مرد ہیں جنہوں نے اپنے وعدے کو سچ کر دکھایا، البتہ کچھ ایسے ہیں کہ جو شہادت کے مرتبے پر فائز ہو چکے ہیں اور کچھ ایسے ہیں کہ جو اپنے وعدے کے پورا ہونے کا انتظار کر رہے ہیں اور اپنے وعدے سے زیادہ بڑا پیچھے نہیں ہٹے ہیں۔ اسی آیت کے اور آیت کا بھی میں نے تذکرہ کیا تھا، سورہ مائدہ توبہ کی آیت نمبر 42، جس میں غزوہ تبوک کے بارے میں پیغمبر کو جب خبر ملی ہے کہ روم کا ایک بہت بڑا لشکر ہے کہ جو مدینہ کی طرف لشکر کشی کر رہا ہے، اور پیغمبر نے اپنے اصحاب کو مخاطب کر کے یہ کہا، جو اصحاب مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، کہ آپ نے یہی سے لشکر تیار کرتا ہے، اپنے اسلحے جمع کرتا ہے، کسی کو گھر جانے کی اجازت نہیں ہے، یہی سے ہم لشکر تیار کر کے روٹیوں کے مقابلے میں جنگ کرنے کے لیے جائیں گے۔ تو بہت سے اصحاب رسول ایسے تھے، سب نہیں، کچھ ایسے ہم پسند لوگ جو جنگ سے ہمیشہ بتایا کرتے تھے، ان میں سے کچھ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ میں تو مریض ہوں، میں تو بیمار ہوں، آپ کے ساتھ گھر کے لیے نہیں جا سکتا۔ کسی نے عذر کرتے ہوئے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میرے گھر میں میرے بیوی بچے تنہا ہیں، اکیلے ہیں، میں انہیں چھوڑ کر آپ کے ساتھ جنگ کے لیے نہیں جا سکتا ہوں۔ کسی نے گرمی کا بہارا آیا، کسی نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، ابھی فصل پک کر تیار ہے، اس کی کٹائی کا وقت ہے، میں آپ کے ساتھ آپ کے لشکر میں شامل نہیں ہو سکتا۔ مرض یہ ہر ایک بہانے بنانے لگا اور رسول کے ساتھ جانے کو تیار نہیں تھا۔ تو اسی موقع پر سورہ توبہ کی آیت نازل ہو گئی، جس کے ذریعے سے پروردگار تعالیٰ نے ان اصحاب رسول کے دل کی کیفیت کو رسول کو بیان کیا۔ لو کان عربا کریما، قرآن کہتی ہے کہ اے اللہ کے رسول،
हजार हसन सैरी साहब मजलिस से खिताब करके इस मजलिस में आपके सामने मजलिस पढ़ना मजलिस कहता हुआ है और हजारों लोगों
ترازو کی
बेटा तो है अपनी नुसरत के लिए बुला रहा है।
ترجمة
Yeah.
بارك الله.